نیب کا ایمان، کرپشن فری پاکستان، ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ، لوٹی ہوئی رقم کی واپسی اولین ترجیح، احتساب سب کے لیے کی پالیسی پر سختی سے عمل پیرا ہیں چیئرمین نیب جاوید اقبال کا اسلام آباد میں کھلی کچہری سے خطاب۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کی جانب سے اسلام آباد میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا، جس میں انہوں نے شکایات کنندگان کی جانب سے بدعنوانی سے متعلق شکایات سنی، جس کے بعد چیئرمین نیب نے تمام شکایات کو کمپیوٹرائز کرنے اور قانون کے مطابق منطقی انجام تک پہنچانے کی ہدایات جاری کر دی۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں چیئرمین نیب کا کہنا تھا، ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ نیب کی اولین ترجیح ہے، مضاربہ، مشائقہ اور ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کے لیے سنجیدہ اقدامات اٹھا رہے ہیں، جبکہ 43 بڑے ملزمان کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جا چکی ہے۔ انہوں نے مزید کہا، نیب احتساب سب کے لیے کی پالیسی پر سختی سے عمل پیرا ہے اور نیب کا ایمان کرپشن فری پاکستان ہے۔